آزادی کی نو اشروں پر محیط طویل جد و جہد، علامہ محمد اقبال کی انقلابی فکر اور حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کی ولولہ انگیز قیادت کے نتیجے میں 14 اگست 1947 بمطابق 27 رمضان المبارک، لیلت القدر بروز جمعۃ المبارک، اللہ تعالیٰ نے اسلامیان ہند کو آزادی کی نعمت سے سرفراز فرمایا. جس دن دنیا کے نقشے پر نظریہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر معرض وجود میں آنے والی اسلامی نظریاتی مملکت خداداد پاکستان ظاہر ہوئی، عین اسی دن یعنی 14 اگست 1947 بمطابق 27 رمضان المبارک، لیلۃ القدر بروز جمعۃ المبارک، بوقت سحر حضرت سلطان باہو کی 8ویں پشت میں حضرت سلطان محمد عبدالعزیز کے ہاں فرزند ارجمند کی ولادت ہوئی، جن کو سلطان محمد اصغر علی کے اسم مبارک سے موسوم کیا گیا.